کس سے اے عطا ہم لوگ کہیں زیادہ کہیں اچھیے کہ چھوٹی سی نظم بھی ہے پاگل بنوانا اس کا تم نے اس کو دیکھا ہے جب وہ باتیں کرتی ہے جب وہ اپنی مٹھی اپنے سیب سے گالوں پر رکھتی ہے اور کوہنی کو اپنی بھری بھری رانوں پہ جما کر میری اونٹ پٹانگ سی باتیں غور سے سنتی ہے تم نے اس کو دیکھا ہے جب وہ اپنے پاؤں زمین پر رکھتی ہے چھم چھم چھما چھم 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 چھما چھم اور پاؤں میں پائل نہ پازیب کوئی تم نے اس کا نس کو دیکھا ہے جب اس کی آواز فضاؤں سے کچھ کہنے لگتی ہے شب کی خاموشی بھی کوئی گیت سنانے لگتی ہے تم نے اس کو چھو کر دیکھا ہے سارے بدن کا خون میری انگلی کی اس ایک پور میں آ کر رک جاتا ہے جو اس کو چھونے کا ارادہ کرتی ہے تم نے اگر اس کو نہیں دیکھا اور نہ سنا اور نہ چھوا تو پھر تم مجھ کو پاگل پاگل کیوں کہتے ہو؟ وہ دشتے کرب و بلا میں اترنے دیتا نہیں کرب و بلا میں اترنے دیتا نہیں ہوائے تیز میں مجھ کو بکھرنے دیتا نہیں اور لکھن صاحب زمین کو چومنا چاہوں کہ وہ زمین پہ ہے زمین کو چومنا چاہوں کہ وہ زمین پہ ہے وہ آسمان سے مجھ کو اترنے دیتا زمین کو چومنا چاہوں کہ وہ زمین پہ ہے وہ آسمان سے مجھ کو اترنے دیتا نہیں اور یہ بچے نہ سنیں جھپکنے دیتا نہیں آنکھ وہ شب خلوت جھپکنے دیتا نہیں آنکھ وہ شب خلوت میرے لہو کو وہ آرام کرنے دیتا نہیں اور یہ کس عذاب میں اس نے پھنسا دیا مجھ کو کہ اس کا دھیان کوئی کام کرنے دیتا نہیں کس عذاب میں اس نے پھنسا دیا مجھ کو کہ اس کا دھیان کوئی کام کرنے دیتا نہیں اور یہ شام غم گزرتی کیوں نہیں ہے میری قسمت بدلتی کیوں نہیں ہے گھٹائیں ہی گھٹائیں ہیں سروں پر یہ بارش اب برستی کیوں نہیں ہے نہیں تم سا مسیحا کوئی لیکن میری حالت سنبھلتی کیوں نہیں ہے سفر درپیش نیلے پانیوں کا کوئی کشتی اترتی کیوں نہیں ہے جو خواہش مسترب رکھتی ہے مجھ کو تیرے دل میں مچلتی کیوں نہیں ہے وہ ایک معصوم سی سادہ سی لڑکی میرے دل سے نکلتی کیوں نہیں سب شیر اوپڑے نے اے بچے پہ سن بچے دو طرح دے ہوندے نے ایک دے بچے ہوندے نے ایک دے نال اضافت بھی لگی ہوتی ہے عطا سب کچھ دیا لڑکی